हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टेरो। मेरा नाम आमना है और ये जो स्प्रेड है ये पाइसेस, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए है। रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। वो सब लोग जो अब चैनल को ज्वाइन कर रहे हैं, न्यू सब्सक्राइबर हैं, रीडिंग को लाइक कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, या वो सब लोग जो पहले से चैनल के साथ मुंसलिक हैं और एक दफ़ा फिर रीडिंग देखने के लिए यहाँ पे मौजूद हैं, मैं आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। ये जो स्प्रेड है इसको हम दो तरह से देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि रिलेशनशिप में अगर ये स्प्रेड है पाइसेस लोगों के लिए, या आप बीइंग अ पाइसेस रिलेशनशिप के लिए ये रीडिंग देख रहे हैं, तो क्या मैसेजेस हैं, मार्च का महीना है आगे आने वाला। और अगर उसके बाद फिर हम देखेंगे कि अगर आपकी ज़िंदगी में इस टाइम पे फाइनेंशियल सिचुएशन ज़्यादा प्रोमिनेंट है, करियर से रिलेटेड, जॉब, बिजनेस, तो तब क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं मार्च के महीने में। अच्छा, यहाँ पे अब सबसे पहले रिलेशनशिप को स्टार्ट करते हैं। कुछ ऐसा है जैसे जिसके अंदर आप ये कह लें कि एक अच्छी लाइफ थी, एक अच्छी स्टेबल लाइफ थी रिलेशनशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से। हो सकता है कि कुछ आप में से कुछ लोग मैरिड भी हों जो इस मुश्किल सिचुएशन में से गुजर रहे हों, और फिर कुछ अर्सा पहले कुछ ऐसी बातें सामने आईं, कुछ ऐसी चीज़ें सामने आईं जिसकी वजह से सारा रिलेशनशिप जो है वो ख़राब हो गया, और आपके पार्ट के ऊपर कुछ ना कुछ स्पाइंग और कुछ ना कुछ टोह में रहना, जासूसी करना वाली सब बातें भी शामिल हैं। या ये कह लें कि आप इतने ज़्यादा अपने पार्टनर की तरफ, स्पाउस की तरफ इतने ज़्यादा फोकस थे कि आपने वो चीज़ें फाइंड आउट कर ली। यहाँ तक तो बात एक तरफ हो गई, लेकिन ये है कि पिछला काफ़ी अरसा आपने जिस प्रॉब्लम में गुजारा है उसके बाद बहरहाल अब जाके आपकी सिचुएशन इस किस्म की है कि जहाँ पे जैसे इंसान अपना माइंड मेकअप कर लेता है, और जैसे बहुत ज़्यादा जब फॉग होती है और समझ कुछ नहीं आ रहा, लेकिन फिर इवेंचुअली फॉग सबसाइड होती है और फिर हमें चीज़ें और रास्ते और मुश्किलात से निकलने का रास्ता सब नज़र आना शुरू हो जाता है। सो एट द मोमेंट जबकि ये मार्च स्टार्ट हो रहा है, एट द मोमेंट अगर आपको किसी किस्म की क्लैरिटी नहीं भी है तो इनिशियली आपके जहन में एक क्लियर पिक्चर बनेगी। ठीक है, कोई ना कोई ऐसी बात जो कि पिछले एक डेढ़ महीने के अंदर अंदर आपके सामने आई है, उस बात की वजह से, उस इंफॉर्मेशन की वजह से, उस सीक्रेट के आउट होने की वजह से बहरहाल कोई ना कोई क्लैरिटी जो है वो आपके सामने आती हुई नज़र आ रही है। आपके लिए इस महीने की जो चैलेंजिंग बात होगी वो ये होगा कि आपको ओवर थिंकिंग से, नेगेटिव थिंकिंग से बचना है। ठीक है, ये बात सोचते रहना कि हाय क्या होगा, किस तरह से होगा, बिल्कुल सब ख़त्म हो गया, बर्बाद हो गया, ये जितना ज़्यादा आप सोचेंगे उतना ज़्यादा सिचुएशन में ख़राबी आएगी। याद रखिएगा कि पाइसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा एक इंट्यूटिव साइन है, और आपके लिए इस दफ़ा का थीम भी यही है कि आपकी एनर्जी इस किस्म की है जो कि रियलिटी क्रिएट कर रही है। आप जोन सी बात सोचेंगे, आप जिस बात पे फोकस रहेंगे वही मैनिफेस्ट होगा। अगर आप ये सोचते रहेंगे कि ख़राबी बहुत ज़्यादा है, ख़राबी बहुत ज़्यादा है, तो यकीन रखिएगा कि ख़राबी मज़ीद बढ़ जाएगी। अगर आप इस बात पे फोकस रहेंगे कि सिचुएशन में इससे बाहर कैसे निकलना है, तो यकीनन आपको इससे बाहर निकलने का रास्ता भी मिल जाएगा। मुझे यहाँ पे ये नज़र आ रहा है कि हालांकि आप बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट भी नज़र आ रहे हैं, लेकिन एक अच्छी बात ये ज़रूर है कि जो भी मसाइल हैं या जो भी प्रॉब्लम्स हैं या जो भी सोचें हैं ख़ास तौर पे, वो आपने अपने अंदर रखी हुई हैं और आप इंटरनली एक थिंकिंग प्रोसेस में से गुज़र रहे हैं। चाहे आप कितने ज़्यादा इम्पेशेंट हैं, चाहे जो भी है, लेकिन एक जो वो बिहेवियर होता है कि जिसमें सब दुनिया को पता चल रहा होता है कि हम परेशान हैं, आप वो नहीं कर रहे। अब यहाँ पे जो मसाइल हैं वो ये है कि एक तो आप इम्पेशेंट हैं कि बस हो जाए, फटाफट हो जाए, जल्दी जल्दी हो जाए। दूसरा, आपको ये डर पड़ा हुआ है कि अगर ऐसा ना हुआ, वो चीज़, वो ट्रांजिशन, वो चेंज जो आप अचीव करना चाह रहे हैं अपनी सिचुएशन के बैकग्राउंड में, क्योंकि ज़ाहिर बात है ये एक जनरल रीडिंग है, सो मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ तरह की सिचुएशन में से हो सकता है गुजर रहे हों, सिमिलर लेकिन थोड़ी सी मुख्तलिफ। तो हर एक की ज़िंदगी की सिचुएशन के हिसाब से कोई ना कोई ऐसी बात ज़रूर है जो कि चेंज हो रही है।
اور آپ کے ذہن میں یہ ڈر بیٹھا ہوا ہے کہ اگر یہ چینج نہ ہوا، اگر ویسا نہ ہوا جیسے میں نے سوچا ہے تو کیا ہوگا. جیسا کہ میں نے آپ کو کہا کہ آپ نے اس بات پہ فوکس کرنا ہے جو آپ کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں، جو آپ مینیفیسٹ کرنا چاہ رہے ہیں. سو آپ اپنا مائنڈ سیٹ جو ہے اس میں تھوڑے سا چینج لے کر آئیں، تھنکنگ پروسیس میں تھوڑا سا چینج لے کر آئیں. آئی ایم پریٹی شیور کہ اینڈ آف دا مارچ آپ کو آگے نکلنے کا، باہر نکلنے کا جس بھی سچویشن میں آپ بالکل اسٹک ہیں، بالکل باؤنڈ ہیں یا بالکل ٹائرڈ ہیں، وہ سب سچویشن میں سے باہر نکلنے کا آپ کو راستہ مل جائے گا. اس میں دو باتیں ہیں. ایک بات تو یہ کہ صبر اور حوصلہ نہیں چھوڑنا، اور دوسری بات یہ کہ اچیو کرنے کے لیے نگیٹو نہیں ہونا. کوئی امورل آپ کو چیزیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے، امپیشنٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یونیورس کو موقع دیں کہ وہ آپ کے لیے چیزیں، جو آپ بیٹھ کے اپنی انرجی کے ذریعے چیزوں کو اور واقعات کو مینیفیسٹ کریں، جو آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں اس کو مینیفیسٹ کریں، اور اس کے بعد یونیورس کو موقع دیں کہ وہ کرے. اگر آپ امپیشنٹ ہوں گے، اگر آپ امورل مینس یوز کرنا چاہیں گے، انلیگل مینس یوز کرنا چاہیں گے، تو یقیناً وہ آپ کے لیے، خود کے لیے نقصان دہ ہوگا. اب ہم آ جاتے ہیں اس بات کی طرف. اچھا، ایک بات میں اور یہاں پہ کہتی چلوں کہ پائسس کے لیے میرا خیال ہے اگر آپ نے ایئرلی ریڈنگ نہیں دیکھی تو میں آپ کو سجیسٹ کروں گی کہ آپ وہ دیکھیں، کیونکہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ ایئرلی ریڈنگ میں بھی کوئی ایسی بات تھی. بہرحال اس ریڈنگ کے حساب سے 15 اپریل، بلکہ اینڈ آف اپریل، اب سے لے کے اینڈ آف اپریل تک کا ٹائم پیریڈ آپ کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. جو کچھ ہو رہا ہے، جیسا ہو رہا ہے، کسی نہ کسی انداز میں تب تک وہ وائنڈ اپ ہوگا، اور اس وقت تک آپ کو مینیفیسٹنگ فیز کے اندر ہی رہنا ہے. یہ ایک جنرل انسٹرکشن ہے، چاہے آپ کریئر کے لیے ریڈنگ دیکھ رہے ہیں، چاہے ریلیشن شپ کے لیے. اب ہم آ جاتے ہیں کریئر بیسڈ ریڈنگ کی طرف. اوکے، اچھی فائنینشیل سچویشن نظر آ رہی تھی ڈیپ پاسٹ میں، لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ کو کچھ عرصہ پہلے یہ پتہ چلا ہو کہ لائبلٹیز بہت زیادہ ہیں، یہ پتہ چلا ہو کہ اخراجات بہت زیادہ ہیں. بہرحال کوئی ایسی بات آپ کو پتہ چلی ہے جس نے سچویشن کے اندر ایک ٹرن لے آیا ہے، اور آپ کو اس بات کا پتہ چلا ہے کہ اگر مثلاً فار ایگزامپل اگر آپ کو یہ پتہ تھا کہ میرے پاس ایسٹ جو ہے وہ اتنے ہیں، 10 ایسٹس ہیں، اور ایونچولی آپ کو پچھلے 1-1.5 مہینے کے اندر پتہ چلا ہے کہ نہیں، میرے ایسٹس تو 4 رہ گئے ہیں یا 5 رہ گئے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں، یہ اس نے آپ کو بہت زیادہ پریشان کیا ہے. ابھی آپ یا تو کچھ نیا کرنے کے لیے دیکھ رہے ہیں، یا آپ کسی طرح پیسوں کو ریکور کرنے کا سوچ رہے ہیں، اخراجات کو کنٹرول کرنے کا سوچ رہے ہیں. یہ سارا کچھ ہے جو کہ ایٹ دا مومنٹ آپ کو آپ کے سامنے یہاں پہ نظر آ رہا ہے. آپ یہاں پہ اگین بہت زیادہ اوور تھنکنگ، بہت زیادہ پریشانی، راتوں کو جاگتے رہنا، سو نہ پانا، یہ سب چیزیں آپ کے لیے مزید پرابلم بڑھائیں گی. سب سے پہلے آپ کو اپنے مائنڈ کو کلیئر کرنے کی ضرورت ہوگی. سب غیر ضروری چیزیں وہاں سے اپنے ذہن سے ہٹا کے ایک سنگل پوائنٹ کے اوپر فوکس کرنے کی ضرورت ہوگی کہ ریکوری کیسے کی جائے، یا دوبارہ سے اپنی پوزیشن جو ہے وہ کیسے اسٹیبل کی جائے. اگین وہی بات جیسے کہ ریلیشن شپ میں نے کہی کہ کوئی بھی امورل مینز جو ہے، کیونکہ یہاں نظر آ رہا ہے کہ چونکہ آپ بہت زیادہ اسٹک ہو جائیں گے سچویشن کے اندر اور ہوتے جا رہے ہیں، سو بے صبری کی وجہ سے، امپیشنس ہونے کی وجہ سے ہو سکتا ہے چانسز آر دیئر کہ آپ کوئی نہ کوئی انفیئر مین یوز کرنے کی کوشش کریں، کسی نہ کسی طرح سے پیسے جنریٹ کرنے کی کوشش کریں. اس کی بجائے بہتر یہ ہوگا کہ آپ کے پاس جو بچا ہوا ہے آپ اس کو سوچ سمجھ کے خرچ کریں اور اس کے اوپر فوکس کریں. ایکسٹرا ایکسپینڈیچرز جو ہیں وہ اپنے ڈراپ کر دیں. آنے والے 2 مہینے آپ کے لیے، اگر آپ کریئر کے لیے بھی یہ ریڈنگ دیکھ رہے ہیں، تو کافی زیادہ امپورٹنٹ اور مشکل ہو سکتے ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے کوئی نیا کام یہاں شروع ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. آپ کو جو یہاں پہ ایڈوائس کی جا رہی ہے وہ یہ ضرور ہے کہ بجائے اس کے کہ ہر روز چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر الجھا جائے، ہر روز حساب کتاب کرنے کی بجائے آپ ایک تھوڑا بگر پکچر جو ہے وہ اپنے سامنے ڈرا کریں، اور چھوٹے چھوٹے غیر ضروری اخراجات، چھوٹی چھوٹی غیر ضروری جو فرمائشیں ہیں ان کو آپ اگنور کریں. یہ یاد رکھیے گا کہ آپ کو پازیٹیو رہنا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ٹائم پیریڈ آپ کو اسی طرح سے گزارنا ہے. جتنے آپ کے ایسٹس رہ گئے ہیں اسی کے اندر اپنے آپ کو آپ نے اکوموڈیٹ کرنا ہے. اگر آپ کوئی امورل مینز یوز کرنے کی کوشش کریں گے تو یقیناً وہ
آپ کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہو سکتا ہے، اور خاص طور پہ اگر آپ کسی کاروبار میں ہیں یا کہیں کسی سرکاری دفتر میں ہیں اور کہیں کوئی اسپیڈ منی اور اس ٹائپ کی چیزیں ہیں، تو یہ چیزیں جو ہیں یہ آپ کو لانگر رن میں بہت زیادہ پریشان کریں گی. سو اپنے آپ کو سمیٹیں اور اپنا پہلے تو سب سے پہلے جائزہ لیں کہ اصل میں رہ کیا گیا ہے باقی اور کتنے پیسے ہیں. اوکے جی، سو یہ تھی ریڈنگ جو پائسز لوگوں کے لیے تھی. آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی. تب تک کے لیے خدا حافظ.